الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت ربنا وتعاليك يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا الله الحليم الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين، أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة لك فيها رضا إلا قضيتها ويسرتها. يا أرحم الراحمين، لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وحلالا طيبا وشفاء من كل داء. اللهم اهدنا واهد بنا واهد الناس جميعا، واجعلنا سببا لمن اهتدى يا رب العالمين يا رب العالمين. اللهم اهدنا واهد بنا واهد الناس جميعا، واجعلنا سببا لمن اهتدى يا رب العالمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة، إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك، ولا تخزنا يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الموت. يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث يا ذا الجلال والإكرام، ويا غاية رغبتنا ويا خالق أنفسنا. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا منعم يا محسن، ساتو آسمان کی اللہ، ساتو زمین کی اللہ، ساری دنیا کی انسانوں تو انسان، جانوروں کو روزی پہنچانے والے اللہ، ساری دنیا کی نظام کو بھیک وقت نے تنہا چلانے والے اللہ، ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما، ہم سب کے خطاہوں کو درگزر فرما. ہے اللہ یقیناً ہم گزری ہوئی زندگی پر نادم ہے مجرم ہے، ہے اللہ بہت گناہ کر بیٹھے، دن کے اجالے میں بھی گناہ کرتے رہے اللہ، رات کے اندھیرے میں بھی گناہ کرتے رہے. اے اللہ تو ہمارے گناہوں کے اوپر پردہ پوشی کا معاملہ کرتا رہا، اے اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما دیجئے، پوری امت کے گناہوں کو معاف فرما دیجئے. اے اللہ ایک مرتبہ معاف فرما دیجئے نا اللہ، اے اللہ اور ہم آپ کو کتنا ناراض کریں گے، بہت زیادہ ناراض کر دیے. اے اللہ آپ ہم سے راضی ہو جائیے نا اللہ، ناراضی ہو جائیے نا اللہ، ناراضگی والے اعمال سے پوری پوری حفاظت فرمائیے.
اے اللہ جس مقصد کو دے کر ہم سب کو آپ دنیا میں بھیجے ہیں اس مقصد کو سامنے رکھتے ہوئے اے اللہ تجھے ڈرتے ہوئے تیرے احکامات کے مطابق زندگی کو گزارتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طور و طریقے کے مطابق زندگی کو گزارتے ہوئے زندگی کے بقیہ لمحات گزارنے کے ہم سب کو توفیق عطا فرمائیے. اے اللہ اس وقت بہت زیادہ ظلم فلسطین بھائیوں پر ہو رہا ہے, اے اللہ مسجد اقصیٰ کو قدم کرنے کی سازشیں کی جا رہی ہے, اے اللہ مسجد اقصیٰ کو قبضہ کرنے کی سازشیں بڑھائی جا رہی ہے, اے اللہ مسجد اقصیٰ کی حفاظت آپ ہی کرنے والے ہیں, اے اللہ مسجد اقصیٰ کی حفاظت آپ ہی کرنے والے ہیں. اے اللہ ہمارے دلوں کے اندر ایک امید ہے, ایک تڑپ ہے, یہ خواہش ہے, اے اللہ مسجد اقصیٰ کے اندر جا کر سجدہ کرنے کے لیے آج ہماری پیشانی تڑپ رہی ہے, اے اللہ ہماری پیشانی تڑپ رہی ہے. اے اللہ ساری دنیا کے اندر جتنے لوگ جتنے مسلمان اس وقت بس رہے ہیں, اے اللہ وہاں کے حالات کو دیکھ کر وہاں کے ظلم و ستم کو دیکھ کر اے اللہ ہمارا دل پاش پاش ہو رہا ہے, اے اللہ ہمارا دل چورا چورا ہو رہا ہے, اے اللہ ہم کچھ نہیں کر سکتے, اے اللہ مسجد اقصیٰ کی حفاظت آپ ہی کرنے والے ہیں, اے اللہ مسجد اقصیٰ کی حفاظت فرمائیے, اے اللہ فلسطین والوں کی حفاظت فرمائیے. اے اللہ 9,000 سے زیادہ افراد اس وقت دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں, اللہ ہم ان کے لیے کچھ نہیں کر پا رہے ہیں. اے اللہ جب ہمارا باپ دنیا سے چلے جاتا ہے ایک ماں ہمارے گھر سے اڑ جاتی ہے, ایک بھائی ایک بہن ہمارے گھر سے چلے جاتے ہیں, اللہ ہم ان کے لیے ایصال ثواب کرتے ہیں, اے اللہ ہم نے ان کے لیے کچھ نہیں کیا ہے. اے اللہ آج ہم یہ نیت لے کر اٹھتے ہیں فلسطین والوں کے حق میں ہم ضرور دعائیں کریں گے, فلسطین والوں کے حق میں ہم نمازیں پڑھ کر دعائیں کریں گے, صدقہ اور خیرات کر کے دعائیں کریں گے, اللہ تہجد پڑھ کر دعائیں کریں گے, اے اللہ اجتماعی طور پر اے اللہ جماعت کی شکل میں بن کر بنا کر ہم مسجدوں کے اندر ان کے حق میں دعائیں کریں گے, مدارس میں ہم سب جڑ کر اے اللہ فلسطین بھائیوں کے حق میں ضرور دعائیں کریں گے. اے اللہ فلسطین کے ہمارے ان مسلمان بھائیوں کی حفاظت فرمائیے, اے اللہ ظالموں کے ظلم سے, اے اللہ فتنوں کی فتنے سے, زمینی آسمانی بلاؤں سے, اے اللہ جادوگروں کی جادوگری سے, اے اللہ پلاننگ بلانے والوں کی, اے اللہ سب مکر و فریب سے, اے اللہ مسجد اقصیٰ کی, فلسطین کے اے اللہ رہنے والے مسلمانوں کی, بچوں کی, عورتوں کی, آپ سب کی حفاظت فرمائی ہے. اے اللہ آج ہم تیرے دربار میں اتنا بڑا مجمع تیرے دربار میں ہاتھ اٹھا کر دعا کر رہا ہے, دعائیں مانگ رہے ہیں. اے اللہ آپ جانتے ہیں اس دعا کے اندر نوجوان بھی ہے, اے اللہ اس دعا کے اندر بزرگ حضرات بھی ہے, اے اللہ اس دعا کے اندر چھوٹے چھوٹے معصوم بچے ہاتھ اٹھا کر بیٹھے ہوئے ہیں. اے اللہ ان معصوم بچوں کو یہ بھی معلوم نہیں ہے کہ کس لیے دعا کیا جا رہا ہے, کس لیے دعا کر رہے ہیں. اے اللہ ان معصوم بچوں کی لاج رکھ کر فلسطین معصوم بچوں کی حفاظت فرمائیے. اے اللہ آج ان کے اوپر اے اللہ کتنا ظلم ہو رہا ہے, کھانے کے لیے کھانا نہیں ہے, کھانے کے لیے در در کے ٹھوکرے کھا رہے ہیں, کھانے کے لیے کھانے کو ترس رہے ہیں, اے اللہ پینے کے لیے پانی کو ترس رہے ہیں, اے اللہ چھاؤں کے لیے چھت کو ترس رہے ہیں, اے اللہ اجالے کے لیے روشنی کے لیے بجلی کو ترس رہے ہیں. اے اللہ چاروں چیزوں کو ختم کر دیا گیا, کیا گزر رہا ہوگا ان میرے فلسطین بھائیوں کے اوپر. اے اللہ ایک بچے کے سامنے ایک ماں کا جنازہ اٹھ رہا ہے, ایک دودھ پیتے بچے کے سامنے ایک باپ کا جنازہ اٹھ رہا ہے, اللہ کیا گزر رہا ہوگا, اللہ کیا گزر رہا ہوگا. اے اللہ آپ ان کی مدد فرمائیے, اے اللہ مظلومین کی مدد فرمائیے. اے اللہ ہم جیسے گنہگار کی زبانوں سے یہ الفاظ نکل رہے ہیں ہماری دعاؤں کو قبول کر لیجئے. اے اللہ آج ساری دنیا کے اندر ان کے حق میں دعائیں کی جا رہی ہے, اے اللہ نماز پڑھ کر دعائیں کی جا رہی ہے, اے اللہ
جو لوگ شہید ہو چکے ہیں ان کے لئے حصال ثواب کا اہتمام کیا جا رہا ہے، اے اللہ صدقہ اور خیرات کیا جا رہا ہے، اے اللہ جتنے لوگ اس وقت فلسطین ہمارے بھائی دنیا سے چل بسے ہیں تمام مرحومین کی مغفرت فرمائیے، تمام بچوں کی مغفرت فرمائیے، کروٹ کروٹ جنت عطا فرمائیے، بغیر حساب اور کتاب کے ان فلسطین ہمارے بھائی اور بہنوں کو اے اللہ جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائیے، اے اللہ کعبۃ اللہ شریف کی حفاظت فرمائیے، مسجد نبوی کی حفاظت فرمائیے، مسجد اقصیٰ کی حفاظت فرمائیے، ساری دنیا کے اندر جتنے مساجد ہیں اے اللہ ان یہودیوں سے سب کی حفاظت فرمائیے، اے اللہ جتنے مدارس اس وقت ساری دنیا کے اندر چل رہے ہیں ان مدارس کے اندر قال اللہ قال الرسول کا درس دیا جا رہا ہے، اے اللہ ان یہودیوں سے ان ظالموں سے اے اللہ وقت کے فرعونوں سے اے اللہ وقت کے دجالوں سے اے اللہ وقت کے نمرودوں سے اے اللہ وقت کے ابو جہل سے اے اللہ ہمارے مدارس کی ہمارے مساجد کی ہمارے دینی خانقاہوں کی ہمارے مسلمان بھائیوں اور بہنوں کی اے اللہ ہمارے گھر بار کی اے اللہ ہر چیز کی حفاظت فرمائیے، ہر چیز کی حفاظت فرمائیے، اے اللہ آج کے ہم سب کے جمع ہو کر دعا کرنے کو قبول فرمائیے، ہم سب کے جمع ہو کر ہاتھ اٹھانے کو قبول فرما لیجئے، اے اللہ وقت کے فرعونوں کو آپ نے ختم کیا تھا، اے اللہ وقت کے نمرودوں کو مچھر کے ذریعے آپ نے ختم کیا تھا، اے اللہ وقت کے ابو جہل اور ابو لہب کو آپ نے ختم کیا تھا، اے اللہ وقت کے شدادوں کو آپ نے ختم کیا تھا، اے اللہ یہ تو چھوٹے چھوٹے فرعون ہیں، اے اللہ یہ تو چھوٹے چھوٹے نمرود ہیں، اے اللہ یہ چھوٹے چھوٹے ظالم ہیں، اے اللہ آپ ختم کر دیں گے تو آپ کو کون پوچھ سکتا ہے، اے اللہ ان ظالموں کو اے اللہ فرعون کی طرح غرق کر دیجئے، پانی میں ڈبا دیجئے، اے اللہ ساری دنیا کے سامنے اے اللہ بڑے سے بڑے عذاب میں ان کو مبتلا کر کے دنیا سے اٹھا لیجئے، اے اللہ ہدایت ہے تو ہدایت دے دیجئے، ہدایت نہیں ہے قوم عاد قوم سمود کی طرح اسرائیل کے اس ذمہ دار کو ختم کر دیجئے، اسرائیلیوں کو اے اللہ فرعون کی طرح ختم کر دیجئے، نمرود کی طرح ختم کر دیجئے، اے اللہ ان کے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے، ساری دنیا والوں کے سامنے ایک سبق مل جائے، ایسی موت اسرائیل اور اسرائیل والوں کو نصیب فرمائیے، ان یہودیوں کو نصیب فرمائیے، اے اللہ ہم صرف دعا کر سکتے ہیں، اے اللہ ہمارے بس میں طاقت نہیں ہے، اے اللہ ختم کرنے والی ذات آپ کی ہے، ہدایت دینے والی ذات آپ کی ہے، اے اللہ تمام حالات کو ختم فرمائیے، اے اللہ مظلومین کی مدد فرمائیے، اے اللہ فلسطین والوں کی مدد فرمائیے، اے اللہ ان کے لیے جو جو چیزوں کی ضرورت پڑ رہی ہے اے اللہ آپ ان کے لیے وکیل بن جائیے، اے اللہ آپ ان کے لیے مددگار بن جائیے، اے اللہ آپ ان کے لیے نگہبان بن جائیے، اے اللہ آپ ان بچوں کے لیے رازق بن جائیے، اے اللہ آپ ان بچوں کے لیے اے اللہ فتاح بن جائے مالک بن جائے، اے اللہ آج کے ہماری اس دعا کو قبول کر لیجئے، اے اللہ جب تک ہمارے جسم کے اندر سانس رہے گی جسم کے اندر طاقت رہے گی اے اللہ ہم برابر اے اللہ فلسطین والوں کے حق میں شریک ہیں، اے اللہ قیامت کے دن اگر آپ کے دربار میں ہمارے سے یہ سوال ہو جائے اے میرے بندے تو آج میرے دربار میں کیا لے کر آیا ہوا ہے، اے اللہ ہم قیامت کے دن آپ کی عدالت میں یہ ضرور کہیں گے، اے اللہ مسجد اقصیٰ پر ظلم ہو رہا تھا ہم نے اپنی جان کو قربان کر دیا، اے اللہ ایسی چیز لے کر آپ کے دربار میں آنے کی ہم سب کا توفیق عطا فرمائیے، اے اللہ آج کی اس دعا کو قبول فرمائیے، اس مختصر سی دعا کو جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقۃ فعل میں قبول فرمائیے، سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔